وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. السلام علیکم ڈیئر ویورز, آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل نیم انفو سے میں ہوں شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے خواب میں نیولا دیکھنا. خواب میں اگر کسی بھائی بہن نے نیولا یا نیولا دیکھا ہے تو یہ ایسا مرد ہوتا ہے جو لوگوں میں شر, فساد, فتنہ, جھگڑا, جھوٹ, دھوکہ پیدا کرتا ہے. خواب میں اگر کسی نے دیکھا کہ اس نے نیولا پکڑ لیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی جھوٹے, فراڈی, فسادی شخص کے جھوٹ, فراڈ اور فساد کو پکڑ لے گا. بعض اوقات خواب میں نیولا پکڑنا کسی ایسے شخص سے بھاگنا ہوتا ہے جو اپنے آپ کو سردار سمجھتا ہو یا دلیل دے کر اس سے نکل جانا ہوتا ہے. خواب میں نیولے کو پکڑنا مفسد شخص کو پکڑنا ہوتا ہے. اگر کوئی دیکھے کہ اس نے نیولے کو مار دیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والے کو جس شخص نے دھوکہ دیا تھا اس کا حال تباہ و برباد ہو جائے گا. اگر کوئی دیکھے کہ اس نے نیولے کا گوشت کھایا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا جس سے اس نے دھوکا کھایا ہوگا, جس نے آپ کے ساتھ فراڈ کیا ہوگا, اس شخص کا مال تاوان کے طور پر وصول کرے گا. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے. نیم انفو سے شبیر احمد کو اجازت دیجئے, پھر حاضر ہوں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.